खुदावंद यीशु मसीह के खूबसूरत नाम में आप सबको सलाम, शालोम, जय मसीह की। आज की शाम पाक जुमेरात की शाम आप सबको बहुत-बहुत मुबारक हो। आज का दिन होली थर्सडे कहलाता है, पाक जुमेरात कहलाती है और इसको लातीनी ज़ुबान में मॉन्डी थर्सडे भी कहते हैं, जिसका मतलब है मैंडेटम और कमांडमेंट। यानी कि खुदावंद यीशु मसीह ने पाक जुमेरात के दिन अपने शागिर्दों को एक नया हुक्म दिया। इस वजह से इस शाम को, पाक जुमेरात की शाम को मॉन्डी थर्सडे भी कहा जाता है। और ये पाक जुमेरात की शाम वो शाम है जिसमें खुदा का बर्रा, खुदावंद यीशु मसीह मतलब के हालात को जानते हुए भी अपने आप को पेश कर रहे हैं खुदावंद के उस अजीम मकसद के लिए जो उनकी जिंदगी में था और जिसको पूरा करने के लिए वो इस दुनिया में आए थे। और हम देखते हैं कि बाइबल मुकद्दस के मुताबिक इंसान की औसत उम्र जो है वो 70 साल है, कुव्वत हो तो 80 बरस, ज़बूर की किताब के मुताबिक। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह की जिंदगी को देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह जब तैयार हैं अपने आप को खुदावंद के मिशन की तकमील के लिए देने के लिए, तो उनकी उम्र 33 बरस है। यानी कि जवानी के भरपूर अयाम के अंदर भी खुदा का ये बर्रा बिल्कुल तैयार है खुदा के मकसद को अपनी जिंदगी से पूरा करने के लिए। आज मैं सुनने वाले सबको और स्पेशली यूथ को ये मैसेज देना चाहती हूँ कि हमारा निजात दहिंदा खुदावंद यीशु मसीह भी जब वो जवान थे, अपनी जवानी के अंदर उन्होंने अपनी जान का नजराना पेश किया ताकि वो अपने बाप की मर्जी को पूरा कर सकें। तो आज हमारे सामने एक बहुत बड़ी एग्जाम्पल है हमारे खुदावंद की कि किस तरह उन्होंने अपने आप को अपने बाप की मर्जी को पूरा करने के लिए खुशी के साथ पेश किया। और ये जुमेरात की शाम खुदावंद यीशु मसीह अपने शागिर्दों के साथ यरूशलेम में मौजूद है। जैसा कि हम जानते हैं कि पाम संडे अभी हमने सेलिब्रेट किया है, जिसमें हम देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह जानते हुए कि वो यरूशलेम शहर के अंदर पकड़े जाएंगे, शाहाना तौर पर उन्होंने एंट्री की है और बगैर किसी डर के उन्होंने सब कुछ जानते हुए अपने आप को पेश किया ताकि निजात का काम जो है वो मुकम्मल किया जाए। और हम देखते हैं कि ये ईद फसा का मौका था और ईद फसा यहूदियों के नजदीक एक बहुत बड़ी ईद थी, क्योंकि जब हम खरूज की किताब में देखते हैं तो खुदा ने अपने लोगों को, कौम बनी इसराइल को ये हुक्म दिया था। खरूज की किताब उसके 12वें बाब के मुताबिक खुदा ने हुक्म दिया था कि तमाम इसराइली अपने घराने के लिए एक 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 बरा लें और अपने घराने के अफराद जितने हैं उनके उनके मुताबिक वो बरा लें ताकि वो सब उसको खा सकें। और हुक्म ये था कि बर्रे को ज़बह करना है और उसका खून दरवाजे की दोनों चौखटों पर और ऊपर वाली चौखट पर लगाना है। और बाइबल मुकद्दस के अंदर इस हुक्म से हम ये भी सीखते हैं कि उस वक्त कौम बनी इसराइल के पहलौठों को बचाने के लिए खुदा ने बर्रों को कुर्बान किया, क्योंकि खुदा का हुक्म था कि जिस घर के ऊपर बर्रे का खून लगा नहीं होगा, मौत उस घर के अंदर दाखिल होगी। क्योंकि खुदा ने मूसा की मार्फत हुक्म दिया था कि मैं इसराइलियों के सब पेलोठों को मार डालूंगा। लेकिन कौम बनी इसराइल के लिए हुक्म है कि वो बर्रों को ज़बह करे अपने घरों के अंदर और उसका खून लगाएं। और जब मौत का फरिश्ता वहां से गुजरेगा, खरूज 12वें बाब की 13वीं आयत में लिखा है, और जिन घरों में तुम हो वो खून तुम्हारी तरफ से निशान ठहरेगा और मैं उस खून को देखकर तुमको छोड़ता जाऊंगा। और जब मैं मिस्रियों को मारूंगा तो वबा तुम्हारे पास फटकने की भी नहीं कि तुमको हलाक करे। और 14वीं आयत में लिखा है, और तुम उसे हमेशा की रस्म करके इस दिन को नस्ल दर नस्ल ईद का दिन मानना। और यही वजह थी कि हर एक इसराइली जब ईद फसा का मौका आता तो वो यरूशलेम शहर की तरफ जाता और वहां पर वो सारे मिलकर ईद फसा को मनाते, क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह भी इसराइली थे, यहूदी थे, इसलिए उन्होंने अपने शागिर्दों के साथ मिलकर इस ईद फसा के अंदर शिरकत की है। और हम यहाँ पर अ, देखते हैं मत्ती की अंजील उसके 26वें बाब के अंदर उसकी 17वीं आयत, यहाँ पर लिखा है, और ईद फतीर के पहले दिन शागिर्दों ने यीशु के पास आकर कहा, तू कहाँ चाहता है कि हम तेरे लिए फसा खाने की तैयारी करें? उसने कहा, शहर में फलां शख्स के पास जाकर उससे कहना, उस्ताद फरमाता है मेरा वक्त नजदीक है, मैं अपने शागिर्दों के साथ तेरे यहाँ फसा करूंगा। और जैसा यीशु ने शागिर्दों को हुक्म दिया था उन्होंने वैसा ही किया और फसा तैयार किया। और जब शाम हुई तो वो 12 शागिर्दों के साथ खाना खाने बैठा। और यहाँ पर हम देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह के शागिर्द उसके साथ मौजूद हैं यरूशलेम शहर के अंदर। और शागिर्द यहाँ पर लिखा है ईद फतीर, क्योंकि ईद फसा का दूसरा नाम भी जो है वो ईद फतीर भी है।
اور ان کے لیے فرض تھا کہ یہ 7 دن تک بے خمیری روٹی کھائیں گے، اور یہ عید فطر کا پہلا دن تھا، اور شاگرد تیار ہیں خداوند یسوع مسیح کے ساتھ اس عید کو منانے کے لیے۔ میرے عزیزو، انہوں نے پوچھا کہ خداوند ہم کہاں تیاری کریں؟ اور خداوند نے بتایا کہ شہر میں فلاں شخص کے پاس جاؤ اور اس سے پوچھو کہ استاد فرماتا ہے کہ میرا وقت نزدیک ہے، میں اپنے شاگردوں کے ساتھ تیرے ہاں فسح کھاؤں گا۔ میرے عزیزو، ہو سکتا ہے زمینی خدمت کے دوران اس شخص نے خداوند یسوع مسیح کے بارے میں سنا ہو، اس کے معجزات کے بارے میں سنا ہو، اور اس نے اپنا گھر، اپنا مہمان خانہ، اپنا وہ جگہ جو اس کے پاس تھی، اس نے شاید خداوند یسوع مسیح کو کبھی کہا ہو کہ اے خداوند، اگر کبھی تجھے میرے مہمان خانہ کی یا میرے گھر کی ضرورت پڑے تو میں حاضر ہوں۔ میرے عزیزو، ہمارا خداوند جو اپنے کلام کو اور کلام کے اندر لکھے ہوئے ہر ایک نوشتے کو پورا کرنے کے لیے ہمیشہ بیدار رہتا ہے، خداوند پہلے ہی جانتا تھا اس شخص کو اور اس جگہ کو جو خدا نے مخصوص اور مقرر کر رکھی تھی اپنے شاگردوں کے ساتھ آخری فسح کھانے کے لیے، اور وہ جاتے ہیں اور جیسا خداوند یسوع مسیح ان سے کہتے ہیں وہ ویسا ہی جا کر پاتے ہیں۔ اور یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح اپنے شاگردوں کے ساتھ وہاں پر موجود ہیں، اور اس کی ہم دیکھتے ہیں متی کی انجیل 26ویں باب کی 26ویں اور 27ویں آیت میں لکھا ہے، جب وہ کھا رہے تھے تو یسوع نے روٹی لی اور برکت دے کر توڑی اور شاگردوں کو دے کر کہا، لو کھاؤ، یہ میرا بدن ہے، اور یہ پیالہ لے کر شکر کیا اور ان کو دے کر کہا، تم سب اس میں سے پیو، کیونکہ یہ میرا عہد کا وہ خون ہے جو بتھیروں کے لیے گناہوں کی معافی کے واسطے بہایا جاتا ہے۔ میں تم سے کہتا ہوں کہ انگور کا یہ شیرہ پھر کبھی نہ پیوں گا اس دن تک کہ تمہارے ساتھ اپنے باپ کی بادشاہی میں نیا نہ پیوں۔ میرے عزیزو، پاک جمعرات کی رات مسیحی ایمان کے اندر ایک بہت بڑی شام ہے، کیونکہ اس دن خدا کے برے خداوند یسوع مسیح نے عید فسح کے موقع پر، جو کہ خدا کا عہد تھا اسرائیلیوں کے ساتھ کہ یہ تمہارے لیے دائمی عید ہے اور تمہارے لیے یہ فرض ہے کہ تم نے ہر سال اس عید کو منانا ہے، اور اس عید فسح کے موقع پر جو خدا کا پرانا عہد تھا اس کی جگہ خدا نے ایک نیا عہد اپنے لوگوں سے باندھا، اور یہاں پر خداوند یسوع مسیح نے انہیں کیا کہا ہے کہ یہ میرا بدن ہے اور یہ پیالہ ہے، اور یہ پیالہ لے کر اس نے شکر کیا اور ان سے کیا کہا کہ یہ میرے خون کا وہ نیا عہد ہے، یعنی کہ خداوند یسوع مسیح نے نیو کوننٹ باندھا ہے اپنے لوگوں کے ساتھ تھرو ہولی کمیونین، کہ فسح کے موقع پر برا کھایا جاتا تھا، برے کا خون کھایا جاتا تھا، اور خداوند یسوع مسیح یہاں پر اپنے شاگردوں سے کہہ رہے ہیں کہ لو یہ روٹی کھاؤ، یہ میرا بدن ہے جو تمہارے واسطے قربان کیا جاتا ہے، اور یہ پیالہ لے کر کیا کہا کہ لو پیو، یہ میرے خون میں نیا عہد ہے، کیونکہ یہ بتھیروں کی گناہوں کی معافی کے لیے بہایا جاتا ہے۔ میرے عزیزو، خداوند یسوع مسیح نے عید فسح کے موقع پر، یعنی کہ آخری کھانا جو انہوں نے اپنے شاگردوں کے ساتھ کھایا، اس کو لاسٹ سپر بھی کہا جاتا ہے، اور بہت سے چرچ کے اندر اس کو ہولی سیکرامنٹ بھی کہا جاتا ہے۔ بیسیکلی یہ انٹیمیسی فیلوشپ ہے خدا کی اپنے لوگوں کے ساتھ، اور خداوند یسوع مسیح نے عید فسح کے موقع پر پرانے عہد کو نئے عہد میں بدل دیا، اور یہ نیا عہد اس نے اپنے خون اور بدن کے وسیلہ سے اپنے لوگوں کے ساتھ باندھا۔ جس طرح سے ہم دیکھتے ہیں پرانے عہد نامہ میں کہ سردار کاہن، اس کی یہ ڈیوٹی ہوتی تھی کہ وہ سال میں ایک بار قوم کے گناہوں کا کفارہ ادا کرنے کے لیے وہ پاک ترین مقام کے اندر جاتا تھا، اور وہاں پر ایک برہ ذبح ہوتا تھا، اور اس برے کو پہلے ایگزامن کیا جاتا تھا کہ کہیں اس کے اندر کسی طرح کا کوئی فالٹ تو نہیں، کوئی عیب تو نہیں، کوئی پرابلم تو نہیں ہے اس کے اندر، اور اس برے کو کمپلیٹلی چیک کر کے جب تصدیق کی جاتی تھی، مہر کر دی جاتی تھی کہ یہ 100% بالکل پرفیکٹ ہے، اس میں کوئی فالٹ نہیں ہے، یہ بے عیب پاک ہے، تو پھر اس کی قربانی گزرانی جاتی تھی، اور جو سردار کاہن ہوتا وہ اس کا خون لے کر پاک ترین مقام کے اندر داخل ہوتا، اور قوم کے گناہوں کے لیے اس کا خون عہد کے صندوق کے آگے چھڑکا جاتا۔ یوں سردار کاہن قوم کے گناہوں کے لیے کفارہ ادا کرتا تھا، اور میرے عزیزو، ہر سال قربانیوں کا یہ سلسلہ جو تھا یہ چلتا آ رہا تھا، لیکن مسئلہ یہ تھا کہ ہمیں بائبل مقدس بتاتی ہے کہ وہ قربانیاں گناہوں کو ختم نہیں کرتی تھی بلکہ ان کو قائم رکھتی تھی، یاد دلاتی تھی۔ اب کیونکہ انسان کا گناہ اس قدر بڑھ چکا تھا کہ اس کو ایسے خون کی ضرورت تھی جو پاک اور بے عیب ہوتا۔ ہمیں تھرسڈے کی شام
खुदावंद यीशु मसीह ने नए अहद में शरीक किया और उसने बताया कि मैं खुदा का वो बर्रा हूं जो बेऐब और पाक हूं, मेरी जात में गुनाह नहीं है। क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह ने खुद दावा किया अपनी जमीनी जिंदगी के अंदर, उसने कहा कि तुम में वो कौन है जो मुझ में गुनाह को साबित कर सके, और कोई उनकी जात के अंदर कभी गुनाह साबित ना कर सका। इसलिए मेरे अजीजों, खुदावंद यीशु मसीह खुदा का वो पाक और बेअब बर्रा है जो दुनिया जहान के गुनाहों के लिए कुर्बान हुआ। और इससे पहले कि वो कुर्बान होते अगले दिन जुम्मे के रोज उन्होंने एक शाम पहले जब फसा का मौका अपने शागिर्दों के साथ, वो आखिरी फसा में शरीक थे, तो उन्होंने क्या कहा कि मैं तुम्हें ये अपना बदन देता हूं। यानी कि जो कुछ होने वाला था, खुदावंद यीशु मसीह ने जो कुर्बान होने वाले थे अगले दिन, उन्होंने एक रात पहले ही अपने शागिर्दों को बता दिया कि मैं यूं ही, जैसे बर्रा कुर्बान किया जाता है यूं ही मैं कुर्बान हो जाऊंगा, और जैसे बर्रे का खून उंडेला जाता है यूं ही मेरा खून जो है वो बहाया जाएगा तुम सब की और दुनिया जहान के गुनाहों की मुआफी के लिए। और मेरे अजीजों, हम यहाँ पर देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह का जो खून है वो प्याले के अंदर एक नया अहद है, न्यू कवनेंट है जो खुदा ने अपने लोगों के साथ बांधा। और अगर हम देखें तो पुराने अहदनामा के अंदर, उस दौर के अंदर हम देखते हैं कि एक मुल्क दूसरे मुल्क के साथ जब जंग लड़ता, अगर वो फतह कर लेता तो उसके कुछ लोगों को वो असीर करके गुलाम लौंडियां बनाकर वो अपने मुल्क में ले जाता था। और जब ऐसा होता तो वो उन लोगों के साथ एक अहद बांधता, एक कवनेंट उनके साथ कायम करता कि ये मेरी शराइत है, ये हुक्म है मेरे। एक शरीयत, एक लॉ उनको दिया जाता कि अगर तुम इन हुक्मों पर अमल करोगे तो तुम मेरे मुल्क के अंदर अमनो अमान से रहोगे, सलामती और खैरियत से रहोगे, कोई तुमको तंग नहीं करेगा। लेकिन अगर तुम मेरे हुक्मों को तोड़ोगे और जो आपको दिया गया है हुक्म मानने के लिए, अगर आप उनको तोड़ने में नाकाम हो जाएंगे तो आपको मिसाइल का सामना करना पड़ेगा। यूं ही मेरे अजीजों, हम देखते हैं कि खुदा ने जब बनी इसराइल को मिस्रियों की गुलामी से रिहाई दी, उनको छुटकारा दिया, तो हम देखते हैं क्रूज की किताब में खुदा ने मूसा की मार्फत, अपने बंदा मूसा की मार्फत उनको शरीयत दी, और वो शरीयत खुदावंद के 10 अहकाम थे। और खुदावंद ने मूसा से कहा था कि तू कौम बनी इसराइल को बता दे कि तुम मेरे आइन और कवानीन को मानना और इनको ना तोड़ना, क्योंकि अगर तुम मानोगे तो मैं तुम्हारा खुदा हूंगा और दुनिया के सब लोग जानेंगे कि मैं तुम्हारा खुदावंद हूं और तुम मेरी कौम होगे। लेकिन हम देखते हैं कि क्या हुआ, बनी इसराइल बार बार बियाबान के अंदर खुदा पर बुड़बुड़ाते रहे, वो उन हुक्मों पर पूरा ना उतर पाए, वो बार बार हुक्मों को तोड़ते रहे और बार बार वो मुश्किलात का शिकार रहे, और वो गुलामी में चले गए, असीरी में चले गए, और हर तरह की मुश्किलात उन्होंने देखी क्योंकि वो खुदा के हुक्मों को पूरा करने में वो नाकाम रहे। लेकिन मेरे अजीजों, हम देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह ने अब अपनी कुर्बानी दी, क्योंकि कुर्बानियों का एक लंबा सिलसिला हमें नजर आता है ओल्ड टेस्टामेंट के अंदर कि बहुत सी कुर्बानियां थी, हर किस्म के गुनाह के लिए कुर्बानी थी। लेकिन बजाय कि वो कुर्बानियां गुनाह को खत्म करती, गुनाह बढ़ता चला जा रहा था, क्योंकि गुनाह तो इंसान कर रहा था, लेकिन खून जो इंसान के गुनाह का जो कफारा है वो जानवर अदा कर रहे थे। तो मसला ये था कि इंसान बजाय के गुनाह से दूर होता, उसको इंकरेजमेंट मिल रही थी कि ओके, अगर मैं ये गुनाह करता हूं, इस गुनाह के लिए ये कुर्बानी मौजूद है, तो वो गुनाह कर रहा था, और बजाय कि वो कुर्बानियां गुनाहों को खत्म करती, वो उनको कायम रखती थी। लेकिन हम देखते हैं कि पाक जुमेरात की शाम को खुदा ने अपने लोगों के साथ एक नया अहद बांधा कि अब इंसान के गुनाहों का कफारा अदा करने के लिए जरूरी है कि इंसान ही का खून बहाया जाए। लेकिन गुनहगार इंसान के गुनाहों को खत्म करने के लिए इंसान ही का खून दरकार है, लेकिन ऐसा इंसान जो पाक हो, जो बेऐब हो, और जिसके अपने अंदर गुनाह मौजूद ना हो, और वो कोई ना था। इसीलिए खुदा ने अपने बेटे को इंसान बनाकर इस दुनिया में भेजा ताकि बनी नो इंसान के गुनाहों का कफारा अदा कर सके। और मेरे अजीजों, हम यहाँ पर देखते हैं इब्रानियों के खत के अंदर उसके 9वें बाब की 11वीं आयत से लेकर 12वीं आयत में क्या लिखा है, खुदावंद यीशु मसीह हमारा सरदार काहिन है, और लेकिन जब मसीह आइंदा की अच्छी चीजों का सरदार काहिन होकर आया तो उस बुजुर्ग तर और कामिल तर खेमे की राह से, जो हाथों का बनाया हुआ नहीं, इस दुनिया का नहीं, बकरों और बछड़ों का खून लेकर नहीं, बल्कि अपना ही खून लेकर पाक मकान में एक ही बार दाखिल हो गया और अब्दी खलासी कराई।
اب یہاں پر ہم عبرانیوں کا جو مصنف ہے خداوند کا بندہ پولس رسول، اس نے کیا لکھا کہ خدا کا جو برہ ہے خداوند یسوع مسیح، شریعت جو ہے وہ آئندہ کی چیزوں کا عکس ہے، یعنی کہ جو کچھ ہونے والا تھا شریعت میں وہ ساری چیزیں ہمیں نظر آ رہی ہیں۔ بالکل جیسے ایک سردار کاہن قوم کے گناہوں کا کفارہ ادا کرتا تھا، اسی طرح خداوند یسوع مسیح ہمارا سردار کاہن ہے، اور اس نے پوری دنیا کے گناہوں کا کفارہ ادا کرنے کے لیے اس نے اپنا خون پیش کیا، اور اپنا خون اس نے جب قربان کر لیا، خون بہا لیا، تو وہ پاک ترین مکان میں، یعنی کہ خدا کے تخت کے آگے وہ خیمہ، وہ پاک ترین مکان جو انسانوں کا بنایا ہوا نہیں، ہاتھوں کا بنایا ہوا نہیں، اور وہ بیلوں اور بچڑوں کا خون لے کر نہیں بلکہ اپنا ہی خون لے کر پاک ترین مکان میں، یعنی کہ خدا کے تخت کے آگے وہ پہنچ گیا، اور اس نے سب کی ابدی خلاصی کرائی۔ ہاللیلویہ، پریز گاڈ۔ خداوند کی ہم تعریف کرتے ہیں اس قربانی کے لیے۔ اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ اسی باب کی عبرانیوں 9 باب کی 15ویں آیت میں لکھا ہے، اسی سبب سے وہ نئے عہد کا درمیانی ہے، یعنی کہ اب خدا نے اپنے بیٹے خداوند یسوع مسیح کے خون کے وسیلہ سے نسل انسانی سے ایک نیا عہد باندھ لیا ہے، اور یہ نیا عہد خدا اور انسان کے بیچ میں ہے، اور اس کا درمیانی کون ہے؟ خداوند یسوع مسیح۔ جیسے کہ ہم یہاں پر پڑھتے ہیں، اور اسی سبب سے وہ نئے عہد کا درمیانی ہے، تاکہ اس موت کے وسیلہ سے جو پہلے عہد کے وقت کے قصوروں کی معافی کے لیے ہوئی، بلائے ہوئے لوگ وعدہ کے مطابق ابدی میراث کو حاصل کریں۔ اور اسی لیے یہ نئے عہد کی جو بنیاد ہے وہ جمعرات کی شام کو رکھی گئی، اور یہ نئے عہد کی یادگاری ہے، یہ حکم ہے خداوند کا۔ اور خداوند نے یہاں پر کیا حکم دیا تھا جو ہم نے پڑھا تھا متی کی انجیل میں، کہ خداوند یسوع مسیح نے کہا، متی کی انجیل اس کے 26ویں باب کی 29ویں آیت میں لکھا ہے، میں تم سے کہتا ہوں کہ انگور کا یہ شیرہ پھر کبھی نہ پیوں گا اس دن تک کہ تمہارے ساتھ اپنے باپ کی بادشاہی میں نیا نہ پیوں۔ میرے عزیزو، ہم یہاں پر دیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح نے یہ نیا حکم دیا ہے ہمیں، اس نے نیا عہد ہم سے باندھا ہے، لیکن اس نے میں یہی کہا ہے کہ تم میری یادگاری میں ایسا ہی کیا کرنا۔ اگر ہم لوکا کی انجیل میں دیکھیں، اس کے 22ویں باب میں اس کی 19ویں آیت میں آپ کے سامنے پڑھنا چاہتی ہوں، پھر اس نے روٹی لی اور شکر کر کے توڑی اور یہ کہہ کر ان کو دی کہ یہ میرا بدن ہے جو تمہارے واسطے دیا جاتا ہے، میری یادگاری میں یہی کیا کرو۔ اور اسی طرح کھانے کے بعد پیالہ یہ کہہ کر دیا کہ یہ پیالہ میرے اس خون میں نیا عہد ہے جو تمہارے واسطے بہایا جاتا ہے۔ میرے عزیزو، خداوند یسوع نے کیا کہا؟ میری یادگاری میں، یعنی کہ یہ جو پاک شراکت ہے، یہ مقدس رسم ہے، اس کو ہولی سیکرامنٹ اسی لیے کہتے ہیں، یہ خداوند یسوع مسیح کا خون اور بدن کی یاد ہمیں دلاتی ہے۔ اور خداوند یسوع نے یہاں پر حکم دیا اپنے شاگردوں کو کہ میری یادگاری میں یہی کیا کرنا۔ اور آج ہم دیکھتے ہیں کہ ہر کلیسیا کے اندر ہولی کمیونین کی عبادت ہوتی ہے، اور یہ بہت اچھی رسم ہے، اس لیے کہ یہ نئے عہد کا نشان ہے، یہ ہمیں یاد دلاتی ہے کہ خدا نے اپنے لوگوں کے ساتھ ایک نیا عہد باندھا تھا۔ میرے عزیزو، آج ہر ایک چرچ میں اس رسم کو کیا جاتا ہے، اور مقدسین، خدا کے لوگ، بلیورز جس کے اندر شرکت کرتے ہیں، ہولی کمیونین کو لیتے ہیں۔ تو یہ کیا ہے؟ بیسیکلی یہ رسم ہے، اور یہ خداوند یسوع مسیح کے پاک بدن اور خون کی ہمیں یاد دلاتی ہے کہ کس طرح ہمارے منجی خداوند یسوع مسیح نے اپنا بدن اور خون ہمارے لیے دیا، اور اس نے ہمیں حکم بھی کیا کہ میری یاد میں، یعنی کہ یہ ریممبرنس ہے، یہ یادگاری ہے کہ خداوند یسوع مسیح نے قربانی ادا کی ہے، اور یہ نئے عہد کو ہمیں یاد دلاتی ہے کہ خدا نے انسان کے ساتھ اپنے بیٹے یسوع مسیح کے وسیلہ سے نیا عہد باندھا ہے، اور اس نے حکم دیا ہے کہ تم میری یادگاری میں ایسا ہی کیا کرنا۔ اور یہاں پر ہم دیکھتے ہیں متی کی انجیل میں کہ خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ میں تم سے کہتا ہوں کہ انگور کا یہ شیرہ پھر کبھی نہ پیوں گا، یعنی کہ خداوند یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں کو بتا بھی دیا کہ یہ آخری فصح ہے، یہ آخری کھانا ہے میرا تمہارے ساتھ، اور اس کے بعد میں دوبارہ کب کھاؤں گا؟ یہاں پر لکھا ہے کہ اس دن تک کہ تمہارے ساتھ اپنے باپ کی بادشاہی میں نیا نہ پیوں۔ تو میرے عزیزو، آج کی رات، پاک جمعرات کی رات، ہر ایک چرچ کے اندر اس کو سیلیبریٹ کیا جاتا ہے، اور یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح نے نئے عہد کی بنیاد رکھی ہے، اور خداوند نے ہمیں اپنے فضل میں شریک کیا ہے، کیونکہ پہلا عہد خداوند کا شریعت کے ساتھ تھا، لیکن نیا عہد جو خدا نے باندھا ہے وہ فضل کے ساتھ ہے، اور وہ فضل، وہ اس کی گریس، وہ اس کا رحم، اس کا بیٹا ہے۔ تو کیا ہے کہ جمعرات کی شام مسیحی ایمان کے اندر بہت بڑی اہمیت کا حامل ہے، کیونکہ ہم شریعت سے نکل کر
ہم فضل کے اندر داخل ہو گئے. اور اس لیے آج کے دن ہر ایک مسیحی ایماندار پر یہ فرض ہے کہ وہ خدا ان کے گھر میں جائے، اپنے خاندان کو لے کر، اپنے بچوں کو لے کر، اور اس پاک عشاء کے اندر، اس ہولی کمیونین کے اندر، اس فسح کے اندر، لاسٹ سپر کے اندر، جو کچھ بھی آپ اس کو کہنا چاہتے ہیں، یہ خدا کا نیا عہد، اس کے اندر شامل ہو، چرچ کے اندر جائیں اور خداوند کا خون اور بدن لیں، اس کا حکم پورا کریں اور اپنے آپ کو تیار کریں کہ اس نے کہا تھا کہ جب میں دوبارہ آؤں گا خدا کی بادشاہی میں دوبارہ پھر اس کو کبھی نہ پیوں گا جب تک کہ میں اس کی بادشاہی میں، یعنی کہ اپنے باپ کی بادشاہی میں نیا نہ پیوں. تو میرے عزیزو یہ بہت ضروری ہے. میں آپ کو انکریج کرنا چاہتی ہوں آج کے کلام کے وسیلہ سے کہ آپ ضرور جائیں آج کے دن خداوند کے زندہ پاک کلام کو سننے کے لیے اور اس ہولی تھرسڈے کے لیے خداوند کا شکر ادا کرے اس کی اس عظیم قربانی کے لیے. خداوند آپ سب کو اس کلام کے وسیلہ سے بہت زیادہ برکت دے. گاڈ بلیس یو آل.